खाना काबा मक्का के एक ऐसे नशेबी इलाके में वाक़या है जहां पुराने ज़माने में बारिश और सैलाब का पानी जमा हो जाया करता था। इसकी दीवारें और अंदरूनी हिस्सों को काफ़ी नुकसान पहुंचता था। पानी की रोकथाम के लिए इस ज़माने के खाना काबा के बाहर एक बंद बनवाया गया था, लेकिन ये बंद भी पानी के रेलों के आगे ना ठहर सका और बार बार टूटने के बाद आखिरकार बिल्कुल मुंदहिम हो गया, जिसके बाद इमारत को ज्यादा नुकसान पहुंचता रहा। नाजरीन, होते होते सूरत हाल इस कदर बढ़ गई कि एक जमाने में यूं दिखाई पड़ने लगा जैसे काबा की खस्ता इमारत अनकरीम धड़म से आग गिरेगी। अहले मक्का की सूरत हाल से बहुत परेशान रहते थे। वो काबा के खस्ता और बोसीदा हिस्सों को गिराकर इन्हें अज़े सर नौ तामीर करना चाहते थे। मगर बात ये थी कि अय्याम जाहलियत से इनके यहाँ ये तसव्वुर चला आता था कि खाना काबा का कोई हिस्सा गिराने से खुदा का अजाब नाजिल होता है, इसलिए किसी को भी मुरम्मत का हौसला नहीं पड़ता था। इधर मुसलसल सैलाबों और शहर से आने वाले पानी ने काबा की फसील को इस कदर कमजोर कर दिया था कि फौरी मुरम्मत लाजमी हो गया था। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबान बेहद खलीक और मिलनसार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्तमाही और फलाही मामलों में अहले मक्का के साथ मिलजुल कर रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खाना काबा की खस्ता हाली का फिक्र दामन घेर रहता था, बल्कि इस अवामी तशवीश का एहसास आपको सबसे ज्यादा लायक था। खाना काबा की तामीर नौ को अवलियत मिलने में कई बातों का बेदखल दखल है। काबा के बीच में एक कुआं होता था। नाजरीन, जियारत के लिए आने वाले इस कुएं में अपने नजराने फेंक दिया करते थे। एक दफा किसी ने इस कुएं से कई कीमती अशियां चुरा ली। चोर को चोरी में इसलिए भी आसानी हुई थी कि काबे की दीवारें नीची भी थीं और कच्ची भी। इन पर कभी कोई छत ना थी। बहुत कोशिश के बाद चोर पकड़ लिया गया। जुर्म की पादाश में इसके दोनों हाथ काट दिए गए। मगर नजरानों वालों ने कुएं से मालो दौलत को मजीद चोरी से बचाने के लिए खस्ता दीवारों को गिराकर पुख्ता दीवारें बनाना और उन पर छत तामीर करना पहले से कहीं ज्यादा लाजमी दिखाई देने लगा। इसके अलावा नाजरीन, एक दिलचस्प वाकया भी इस काम पर फौरी तवज्जो का सबब बन गया। नाजरीन, काबे के कुएं में एक नाग भी रहता था। वो दिन के वक्त कुएं से निकलकर काबा की मुंडेर पर बैठ जाता, मजे से धूप सेका करता था। अगर कोई शख्स उसके नजदीक जाने की जिसारत करता तो वो फन फैला फैलाकर खौफनाक फिंकार करता और डसने को लपकता, जिससे सब लोग भाग खड़े होते। मरम्मत और तामीर नौ का काम शुरू होने में इस नाग का खौफ भी हायल था। मगर फिर हुआ यूं कि इन्हीं दिनों एक बड़ा अकाब उड़ते उड़ते इधर आ निकला। वो बिजली की तरह नाक पर लपका और उसे दबोच कर ले उड़ा। ये वाकया इस कदर दिलचस्प और मैनी खेज था कि एक शायर जुबैर ने इस पर बड़े खूबसूरत शेर भी लिखे। वो कहते हैं कि नाक के खात्मे के बाद लोग यूं महसूस करने लगे जैसे खाना काबा की तामीर नौ का खुदा ने इनका रास्ता साफ कर दिया है। इत्तफाक की बात है कि ऐन इन्हीं दिनों एक यूनानी ताजिर और कारीगर बाकूम का जहाज तूफान की जद में आ गया और बंदरगाह जद्दा के साहल के नजदीक आकर किनारे से टकरा कर तबाह हो गया। बाकूम अपने वक्त का हुनरमंद कारीगर था। इसे मामारी और नजारी में भी दस्तरस हासिल थी। अहले मक्का को जहाज की तबाही की खबर हुई तो उन्होंने बाकूम के पास लोगों को रवाना किया। लोगों ने इसका टूटा फूटा जहाज खरीद लिया ताकि इसकी लकड़ी के तख्ते खाना काबा की तामीर नौ में इस्तेमाल किए जा सके। लोगों ने बाकूम को अपने हमरा मक्का और काबा की मरम्मत के काम की निगरानी करने पर राजी कर लिया। चनाचे बाकूम की मावनत के लिए मक्का के एक तजर्बा याफ्ता कारीगर की भी खिदमत हासिल की गई और फिर बड़े जोर शोर से काम शुरू कर दिया गया। नाजरीन, खाना काबा की तामीर नौ की इस तारीखी काम में तमाम कबीले मुतहिद होकर पूरे जोश और खरोश से मसरूफ हो गए और कोई कबीला भी इस शरफ से महरूम ना रहा। नबी करीम भी इस कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। हर किस्म का मतलूबा तामीरी सामान फराम कर लिया गया।
مکہ کے آس پاس کی پہاڑیوں سے نیلے پتھر جمع کر لیے گئے اور تعمیر کا کام بڑی سرعت اور جان فشانی سے آگے بڑھنے لگا۔ جب دیواریں 5-6 فٹ کی لگ بھگ اٹھ گئیں تو حجر اسود کو اس کی پرانی جگہ پر نصب کرنے کا مرحلہ درپیش ہوا۔ اس مقدس پتھر کو اٹھا کر اس کی قدیم روایتی جگہ پر رکھنا ایک ایسا بڑا اعزاز تھا جسے حاصل کرنے کے لیے ہر قبیلہ بے حد مضطرب تھا۔ چنانچہ اس نازک معاملے پر گرما گرم بحث کا ایک سلسلہ چھڑ گیا اور جلد ہی نوبت تلخ کلامی اور تو میں تک جا پہنچی۔ کوئی قبیلہ اپنے حق سے دستبردار ہونے کو راضی نہیں تھا۔ تکرار لمبی ہوتی گئی تو معاملہ جنگ و جدل کی سی صورت اختیار کرنے لگا۔ آنن فانن تلواریں کھینچ لی گئی اور وہ خون خوار درندے مرنے مارنے پر آمادہ ہو گئے۔ ناظرین، ایک جنگجو قبیلے نے تو حد ہی کر دی۔ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا اگر وہ کسی اور قبیلے کو حجرہ اسود نصب کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ پرانے زمانے میں عرب میں دستور تھا کہ جب کوئی شخص کسی مفاد کے لیے جان دینے کی قسم کھاتا تو انسانی خون سے بھرے ہوئے پیالہ اپنی انگلیاں ڈبو لیتا تھا۔ اس وحشی قبیلے کا سردار خون سے لبالب کٹورا خانہ کعبہ میں اٹھا لایا۔ قبیلے کے سب تندو تیز نوجوانوں نے خون میں ہاتھ ڈبو کر عہد کیا کہ اگر کسی اور قبیلے نے حجر اسود کو خانہ کعبہ کی اس جگہ پر رکھا تو سب کٹ مریں گے۔ غرض کے پورے 4 دن تناؤ اور تصادم کی یہ خوفناک کیفیت لوگوں کے اعصاب پر بری طرح سوار رہی اور یوں دکھائی دیتا تھا کہ قتل و غارت کا سلسلہ کسی وقت بھی سارے مکہ کو اپنے لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ ناظرین، ایک قریش کا ایک بڑا سردار بہت دانش مندانہ اور صلح جو تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کا ہنگامہ کسی خون خرابے کے بغیر طے ہو جائے۔ چنانچہ اس نے مشورہ دیا کہ کل صبح جو شخص کوہ صفا والی جانب سے سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہوا اسے ثالث مان لیا جائے اور حجر اسود کو نصب کرنے کے بارے میں جو بھی وہ فیصلہ کرے اسے تمام قبیلے حتمی طور پر تسلیم کر لے۔ ناظرین، بڑے سردار کی تجویز پر سب کا اتفاق ہو گیا۔ دوسری صبح سب لوگ خانہ کعبہ کے باہر بیٹھ کر بے تابی سے انتظار کرنے لگے کہ کوہ صفا کی طرف سے سب سے پہلے کون شخص اندر داخل ہوگا۔ خدا کی قدرت، اس صبح جو شخص اس جانب سے سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہوا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ نبی کریم کا احترام تو سبھی کرتے تھے، بلکہ یہاں تک کہ اصل نام پکارنے کی بجائے آپ کو احتراماً امین اور صادق کے معزز ترین القابوں سے بلایا جاتا تھا۔ چنانچہ جو ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ میں داخل ہوئے ہر طرف خوشی کے نعرے بلند ہونا شروع ہوئے۔ لوگ بے ساختہ پکار اٹھے، یہ تو وہی امین ہے جسے ہم خوب جانتے ہیں، ہم انہیں بخوشی اپنا ثالث تسلیم کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موقع کی نزاکت سے بخوبی آگاہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک چادر لاؤ۔ چادر فوراً مہیا کر دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے زمین پر بچھا دیا اور اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود اٹھا کر چادر کے بیچ میں رکھ دیا۔ پھر تمام قبیلوں کے منتخب نمائندوں سے فرمایا، اب تم سب اس چادر کے کنارے تھام لو اور اسے اٹھا کر اس مقام تک لے جاؤ جہاں حجر اسود نصب ہونا ہے۔ سب لوگ چادر کے کنارے تھامے خوشی خوشی اس مقام پر پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب اسے زمین پر رکھ دو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے، حجر اسود اٹھایا اور اسے مقررہ مقام پر رکھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس معاملہ فہمی اور دانش مندانہ فیصلے سے سارے قبیلے بے حد مسرور اور مطمئن ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دانش مندی سے وہ قبیلے ایک خون خوار خانہ جنگی سے بچ گئے، ورنہ وہ اکھڑ لوگ تو مرنے مارنے کے لیے تیار ہو کر تباہی کے دائنے پر پہنچ چکے تھے۔ وہ جاہل لوگ جو ذرا ذرا سی باتوں پر تلواریں تان کر تصادم کے شعلوں میں کود پڑنے کے عادی تھے، بلا عزت اور ناموس کے اتنے بڑے معاملے پر صبر و تحمل اور فہم و فراست سے
کیسے کام لے سکتے تھے۔ حجر اسود کے اس مشہور واقعے کو بہت تاریخی اہمیت حاصل ہے۔ ناظرین، دور نبوت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بھی اس واقعہ کی طرف ایک لطیف اشارہ ہے کہ میں نبوت کی عمارت کا آخری پتھر ہوں۔